मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है इंद्र और आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। अभी हम वीडियो करने आ रहे हैं मौलाना तारिक जमील का, और वीडियो का नाम है हजरत ए हजरा का किस्सा। आइए देखते हैं। मिस्र के बादशाह ने अपनी बेटी निकाह में दी, वापस आए, औलाद कोई नहीं, 2 बीवियां, 86 बरस की उम्र हो गई। मांगते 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 60 साल की दुआओं के बाद अल्लाह ने बेटा दिया, इस्माईल। और अभी वो चंद दिन के थे कि अल्लाह की तरफ से इशारा हुआ, इन लेके निकल, इन लेके निकल। किधर किधर? अल्लाह ने सारा के दिल में डाल दिया, खिंचाओ, दिल बंद करो। सारा कहे बड़ी बीवी, इन्हों मेरी अखियां तो दूर कर, मेरा दिल कटिंदा है, इन्हों औलाद होगी मैनू नहीं हुई, इन्हों मेरी अखियां तो दूर कर, मैं नहीं देख सकती। उन्होंने समझा शौकत बना है। जिब्रील आ गया कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जैसे कह रही है वैसे करो, ले जाओ। कहा अल्लाह कहाँ ले जाओ? कहाँ जहां हम कहें। तो यार मैं जावा कि नहीं? कहा जिब्रील आएगा, जिंदगी में पहली दफा कायनात की जिंदगी, कायनात की जिंदगी में पहली दफा जिब्रील इंसानी शक्ल में ऊंट पे आए। आगे जिब्रील और पीछे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, बच्चा और बेगम भी हाजरा 20-22 साल उम्र। चलो सारा से बेटा होता, वो भी 80 साल की हो गई थी। तो एक औरत जिंदगी गुजार चुकी है तो उसको जुदा करना आसान था। हाजरा शहजादी 22 साल 20 साल उम्र। चलते ये दिन 3 हफ्ते लगे, 4 लगे, महीना लगा, 2 हफ्ते लगे, पता नहीं, अल्लाह ही जानता है। लेकिन जब मक्का की वादी में पहुंचे, जब न इंसान, न दरख्त, न पानी, न साया, न ग़िज़ा, और एक नशेब वादी जिसके चारों तरफ पहाड़, सफा, मरवा, जबल अबी कुवैस और जबल हिंदी या जबल उमर, आजकल उसका नाम है, पता नहीं उसका क्या नाम था, अब तो सारी साफ हो गए। ये 4 पहाड़ों में एक नशेब आया। तो जिब्रील ने कहा यहां अपने बच्चे और बीवी को उतार दें और वापस चले जाओ। जब आग में डाला था तो एक लफ्ज नहीं बोले थे, और एक तरफ हवा का फरिश्ता, एक तरफ पानी का फरिश्ता कि हम आपकी मदद करें। का अम्मा इलैका फला, नहीं तुम्हारी जरूरत नहीं। अम्मा इलल्लाह फनअम, अल्लाह वेख रहा है, उन्होंने बचावना हो तो बचा देसी, जे साड़ना हो तो साड़ देसी। मैं तुम्हारी लोड़ भी फरिश्तों से भी बेनियाज हो गया। और आपकी तरफ जा रहे हैं खामोशी के साथ, बस एक लफ्ज़, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, तेरे सपुर्द हर शय। उस खौफनाक आग के सामने ऐसा सबर, एक लफ्ज नहीं बोले। जब जिब्रील ने कहा ऐसे छोड़ दो, एकदम यहाँ कैसे छोड़ दूं? यहाँ तो ना कोई इंसान है, ना असबाब जिंदगी है, ना पानी है, कुछ भी नहीं है, कैसे छोड़ दूं? कहा आपके रब का फरमान है ये नहीं छोड़ना। कि इस बच्चे की पुश्त से आखिरी नबी तशरीफ लाएंगे और इस वादी को में तशरीफ लाएंगे। अस्लम रब्बिल आलमीन, ठीक, छोड़ दो। हाजरा तो नबी नहीं है ना, हाजरा तो शहजादी है। तो जब वापस मुड़े वो हैरान हो गई, ये क्या कर, तो उन्होंने पूछना शुरू किया, अब क्या, ये क्या
مجھے کوئی چھوڑ کے جا رہا ہے؟ امر خاموش، جواب نہیں دینا. بچہ گود میں ہے. تصور کرو 4000 سال پہلے دا مکہ میں کیویں وکھائی میں آپ نہیں دیکھ سکتا تو ہم کیویں وکھائی. کالے پہاڑ، انسان نہیں، ہوا کی سنسناہٹ، دھوپ کی تپش، پہاڑ کی آگ، پتہ نہیں کون سا مہینہ تھا اللہ ہی جانے. اور وہ جاری ہیں ساتھ ساتھ. کیوں میرے قصور کی ہے، میں نے چھڑے کیوں گئی، جانا کدے پہ ہیں، کوئی گل تھا دس. چلتے چلتے کدئی پہنچے. کدئی کوئی 3 میل 3 میل. تو حاجرہ کو خیال ہے یہ اللہ کے نبی ہیں، کوئی کتو نہ گل آئی ہو. تو 3 میل کے بعد اللہ امرک، کیا یہ اللہ نے کہا ہے کہ میں نے اتنے چھاڑ دے تو میرے پتر نو؟ اللہ کیا ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے سر ہلا اذن لن یضیعنا اللہ. ایک اور حاجرہ نے جنم لیا. پہلے ایک ماں بن کے سوچ رہی تھی، بیوی بن کے سوچ رہی تھی، اب وہ ایک مومنہ بن کے سوچ رہی، ایمان والی بن کے سوچ رہی. اچھا جاؤ، جس رب نے کہا ہے وہ رب مجھے ضائع بھی نہیں کرے گا. جب تصور کرتا ہوں میری آنکھوں کے بند ٹوٹ جاتے ہیں کہ اس نے خامد کو جاتے ہوئے کیسے دیکھا ہوگا. پیچھا پیکے تک کوئی نہیں جتنے جاتے بہ جاؤں، کوئی 4 بندے بھی کوئی نہیں، چلو پردیسی صحیح، عزت کا زمانہ آئی، ہر ایک کی بیٹی کو بیٹی سمجھا جاتا ہے. پیچھے کوئی نہیں ہے، وہ اپنے خامد کو دیکھے جا رہی ہے اور وہ پیچھے مڑ کے دیکھنے کی ہمت نہیں فرما رہے. جب وہ چلتے چلتے پہاڑ کی چوٹی سے نیچے اترے، پھر وہ بوجھل قدموں سے واپس ہوئی. میں الفاظ کہاں سے لاؤں کہ اس چال میں درد دل میں ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے ان کے روئے میں درد تھا. جن پتھروں پہ قدم رکھ رہی تھی وہ بھی رو رہے ہوں گے اس میں. جو ہوا ٹکرا رہی ہوگی وہ بھی دھاڑے مارتے ہوئی گزرتی ہوگی. چمکتے سورج آگ برساتا ہے، وہ آنسو برسا رہا ہوگا اس وقت. اور ابراہیم جیسی ہستی، عزم کے پہاڑ، صبر کے پہاڑ، جب پہاڑ سے نیچے ہوئے تو ایک دم اون سے چھلانگ لگا تھا. بیوی نے نہیں دکھایا. جب نیچے ہو گئے، بیگم غائب ہو گئی، پہاڑ سے نیچے اترے، پھر یوں منہ کر کے ہاتھ پکڑا. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. میرے رب تو میں نے امر کیتا ایتھے چھڑ اے جنگل نہ بندہ نہ پرند، میں چھڑ کے اے جاندا پیا. اسلمت لرب العالمین. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی پیغام ہے. ہمیں بیوی بچے چھوڑنے کو نہیں کہہ رہا، ہمیں کہہ رہا ہے جھوٹ چھوڑو، فحاشی چھوڑو، بدماشی چھوڑو، بددیانتی چھوڑو، خیانت چھوڑو، شراب چھوڑو، بدکاری چھوڑو، جوا چھوڑو، ظلم چھوڑو. ہم سے یہ مطالبہ چھوٹا جا مطالبہ ہے. ابراہیم کے آگے تو 2 بیویاں اور بیٹھی تھی، ایک سارا، ایک مدین کی ماں، 2 بیویاں. فلسطین کی بستی آباد سرسبز. حاجرہ کے پاس کیا تھا؟ کالے پہاڑ، پانی بھی کوئی نہیں ہے. مجھے خیال آتا جب رات آئی ہوگی تو رات کا اندھیرا، پہاڑوں کا اندھیرا، کالے پتھروں کا اندھیرا، گہری وادی کا اندھیرا، ان سارے اندھیروں میں ایک عورت کا تصور کرو، معصوم بچے کو گود میں لے کے جب بیٹھی ہوگی تو تاروں نے ابھر کے دیکھا ہوگا کہ یہ کون مائی ہے. تاروں کو مسکراہٹ سے تشبیہ دی جاتی ہے. میں کہتا ہوں اس رات تارے بھی روئے ہوں گے، چاند بھی حیران ہوگا ایک جو کرے
اس مائی کی رات کیسے گزری، آنے والا گرم دن کیسے گزرا، پانی ختم ہوا، بچے کی ایڑیاں اور آہ و بکا، اللہ زمزم پہلے کیوں نہ کٹیا؟ اللہ کو پتا تھا میں نے زمزم نکالنا ہے، پہلے کیوں نہیں کٹیا؟ انہوں روایا کیا نہیں، مانو دوڑایا کیا نہیں، صفا مروہ پھر سینہ پاٹ گیا۔ یہ میرے اللہ نے دنیا کو امتحان کی جگہ بنایا ہے۔ قل الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين۔ میں تسی کلمہ پڑھا ہے نا میرا، اب میں امتحان لوں گا، تسی پہلی تو دوئی سے نہیں جاون دیں دو جاتے امتحان باس نہ کرے، پہلی تو دوئی بھی کوئی کلاس ہوئی نہیں، امتحان دیو پاس ہو گئے چلو ہم دوئی بہاؤ، نہیں پیچھا لے جاؤ۔ ہے میرا اللہ کہتا تمہیں جنت دینی ہے، اپنی رضا دینی ہے، چھوڑا تو میں کھڑکا مڑ دے ہو، کچھ تو میں کھڑکا مانگا، لیکن اور اتنا نہیں۔ جب میں صفا مروہ چلتا ہوں تو مجھے اماں ہاجرہ کا خیال آتا ہے کہ ہم تو گیلری میں چلنا پڑے آرام سے، وہ تو ایک پہاڑ پہ چڑھتی اترتی، دوسرے پہ چڑھتی اترتی، انہیں پتا تھا اللہ کی قسم کوئی انسان نہیں، لیکن بچے کو تڑپنا دیکھ نہیں رہی ماں، دیکھنے کی جرت نہیں ہے۔ صفا مروہ صفا مروہ صفا مروہ صفا مروہ، 7 چکر کے بعد نا وہ ہمت جواب دے گی، اگر ہمت ہوتی تو شاید وہ اور چلتی، اور بے بس ہو کے گری ہیں۔ اور آخری نظر بیٹے کو دیکھنا چاہا کہ میں ایتھے مر جاؤں وہ اتھے مر جاؤں، نہ او میرا مرنا ویکھے نہ میں او دا مرنا ویکھے۔ جس امت کی بنیاد اتنی بڑی قربانی پر ہو، وہ امت کہے سود کے بغیر گزر، جھوٹ کے بغیر گزر۔ سارے بازار کے تاجروں سے پوچھو، کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر دکانداری۔ سارے میں وکیلوں کو کیا کہوں، قانون ہی کالا ہے، وہ کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر کیس نہیں۔ سیاستدانوں سے پوچھو، جھوٹ کے بغیر سیاست نہیں۔ کہاں سے لائے وہ یہ علم؟ کس کو جھٹلا رہے ہو؟ اپنے نبی کو؟ کون سے پیمانے بنا دیے تم نے؟ تو کلمہ توحید و رسالت کے، عشق رسول کے کون سے پیمانے بنائے ہیں؟ میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ سارا پاکستان جھوٹ اور دھوکے کا گٹر بن گیا ہے۔ بازار، شہر، دیہات، منڈیاں، فیکٹریاں، وزارتیں، صدارتیں، دفاتر، عدالتیں، جس ملک کی عدالت ظلم و ستم پر اٹھ رہی ہو، میں کتنے جا کے ہینج کٹا، کتنے جا کے ٹکر مارا۔ یہ ہاجرہ کا قصہ اس لیے ہے کہ اللہ پر ہر چیز قربان کرو، قربانی اللہ ہر ایک سے نہیں لیتا، وہ حسین جیسوں سے بھی، وہ ابراہیم جیسوں سے بھی، وہ صحابہ سے بھی۔ ایسی کہانیاں ہیں، گندگی کے کیڑے، تو وہ گر گئے کہ میں یہاں مر جاؤں، اسماعیل وہاں مر جائے، اور نو میں نے دیکھا، میں نے دیکھا، لیکن ایک ایسے الوداعی نظر ڈالی کہ پتہ نہیں کہ میں مردہ پہ ہے، تو میرے رب کا غیبی نظام حرکت میں آ چکا تھا۔ ایک خوبصورت جوان کو دیکھا جو وہاں کھڑا ہوا ہے، تو ماں کی ممتا نے پھر انگڑائی لی اور پھر دوڑی، ساری تھکاوٹوں کو بھلا کر، پھٹے ہوئے سینے کو بھلا کر قریب آئی تو وہ تو غائب ہو چکا تھا۔ جبریل انسانی شکل میں پر مارا، بچے کی ایڑیوں سے زمزم نکالا، پانی کا چشمہ نکالا، اور وہ غائب، وہ پانی ابل رہا تھا، ان کا زمزم زمزم، عبرانی زبان میں زمزم، رک جا رک جا۔ میرے نبی نے کہا اللہ میری ماں کا بھلا کرے، وہ زمزم نہ کہتی،
तो ये पूरा अल्लाह दरिया बना देते, पर अल्लाह ने उन्हें खूह बढ़ाना नहीं, दरिया नहीं बनाना। क्या पानी है, कुएं का पानी खड़ा हो, बीच में मेंढक पैदा हो जाते हैं, कीड़े पैदा हो जाते हैं, कितने पूंग पैदा हो जाते हैं, मच्छर पैदा हो जाते हैं, उसमें घास निकल आती है, काई निकल आती है। सारी दुनिया में फिर के जाओ देखो, वाहिद समसम का कुआं है जिसमें मेंढक पैदा नहीं होता, कीड़े पैदा नहीं होते, पूंग पैदा नहीं होते, कोई मच्छर पैदा नहीं होता, कोई घास पैदा नहीं होता, कोई काई पैदा नहीं होती, साफ शफाफ। और जो ही ऊपर से मोटर चलती है पानी को खींचने के लिए तो 6-7 सुराख हैं। सबसे बड़ा सुराख बैतुल्लाह की तरफ है, हजर अस्वद की तरफ, और उससे पानी उबलता है तूफान की तरह, और जो ही मोटर बंद होती है तो वो चश्मे का पानी, वो सुराखों से पानी बंद हो जाता है। ये मेरे रब की मदद, नुसरत, कि तुम अल्लाह को राजी करने के लिए कदम उठाओ, तुम्हारा हाथ पकड़ ले, तो उसकी रहमत तुम्हें अपनी छांव में ले ले। प्रॉपर वो डिटेल में मालूम पड़ा ना कि क्यों भागते हो साथ बार वहाँ के टाइम पे। सोच के भी मैं जब ये कह रहे थे ना, मेरे दिमाग में ना पिक्चर आ रही थी कि वो सिनारियो सब बंद रहा था दिमाग में सब, क्योंकि हमने अभी अभी वही ओमर सीरीज ये सब देखना शुरू किया ना, तो वो बोलते ना पहाड़ वहाड़ देख देख के, तो वही दिमाग में घूम रहा था कि ऐसे भाग रहे होगे, वैसे भाग रहे होगे। बहुत सही। तो अभी बहुत सारे वो स्पेशली सीरीज देख देख के ना थोड़ा और अपना होते ना, बहुत बोलते ना, और प्रॉपरली एकदम स्ट्रीमलाइन नहीं बना होता। तो हम हमेशा कभी एक वीडियो करते कभी दूसरा करते, और शायद डिस्कनेक्ट रहता था, कनेक्टेड नहीं रहता था। पर बहुत अच्छा, बहुत मजा आ रहा है। वाह ठीक है, बहुत अच्छा था। बहुत सोचा ना कैसा जीरा चाहिए, जमजम निकला तभी वो इतना मेरे को ऐसा लग रहा था ना, लाइक ठहर जा तो सबसे जमजम नाम है। ओह ठीक है, हम और देखेंगे वीडियोस, तब तक के लिए वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट, क्लिक ऑन द बेल आइकन।